عليكم نحمد ونصلي على رسول الكريم ناظر اکرام آپ کے سامنے حاضر ہونے کا مقصد ہے اور وہ مقصد یہ ہے کہ آنے والے سال کا آغاز ہو رہا ہے اور اس کو منانے کے لیے دوسرے دیگر لوگ جیسے انداز اختیار کرتے ہیں میں یہ امید رکھتا ہوں کہ ایک اللہ کے ماننے والے ایک رسول کے ماننے والے ان تمام چیزوں سے احتیاط کریں گے یاد رکھیے یہ جشن میں جتنے چیزیں ہوتی ہیں وہ سب اور پوری کی پوری آپ کو اللہ سے دور کرنے والی ہوتی ہیں نشہ وار چیزیں دی جاتی ہے شراب کھلے عام بکتا ہے شباب اس دن زور پہ رہتا ہے ایسے تمام موقعوں پر آپ کو تباہ اور برباد کرنے کے لیے یہ محفلیں سجائی جاتی ہیں یاد رکھیے آپ کا سال شروع ہوتا ہے تو محرم سے ہوتا ہے اور اختتام ہوتا ہے تو ذی الحجہ میں ہوتا ہے اور جو یہ سال شروع ہوتا ہے وہ ان لوگوں کے لیے جو کرسمس مناتے ہیں جو عیسیٰ مسیح کو ماننے والے ہیں ان کے پاس کوئی عمل برا سمجھا نہیں جاتا لیکن یاد رکھیے آپ اگر نشہ کریں گے آپ اگر کوئی اور برائی کا کام انجام دیں گے تو آپ کو مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ شریف میں آرام فرمانے والے ہیں ان کے پاس آپ کا اور میرا وہ ہر پیر اور جمعرات کو آپ کے اور میرے نام اعمال جاتے ہیں اور میرے رسول دیکھتے ہیں کہ میرے امتی کیا کر رہے ہیں بتاؤ اگر کوئی آپ کا عمل میرے رسول کے پاس جائے اور آپ کے اور ہمارے آقا ناراض ہو جائے تو کیا ہماری آخرت اچھی ہو سکتی ہے کیا آپ اپنے رسول اپنے محبوب اپنے آقا کو تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں خطا نہیں جائیں گا ایک مسلمان کبھی یہ برداشت نہیں کر پائے گا اگر واقعی آپ مومن ہیں اگر آپ واقعی کلمہ پڑھنے والے ہیں تو میری عاجزانہ درخواست ہے کہ آپ اس روز کو اپنے بجائے اس کے کہ عیش و آرام میں عیش و عشرت میں دن رات گزارے اس دن اپنا محاسبہ کریے یعنی اپنا خیال یہ کریے کہ ایک سال میں نے کیسے گزارا اس میں کتنے میں نے گناہ کیے ہیں اس رات کو توبہ کر لیجئے اور اللہ سے عہد کر لیجئے کہ مولا یہ سال جو آنے والا ہے میں توبہ کر لے رہا ہوں اس سال میں آپ کی عبادت میں گزاروں گا آپ کی اطاعت میں گزاروں گا میرے عزیز نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے کسی نے کہا تھا کہ نشہ تو پلا کے گرا دیتے ہیں لیکن کمال یہ ہے کہ گرنے والوں کو سنبھال لینا آج میں بھی یہ سمجھتا ہوں میرے نوجوان جو میری آواز سن رہے ہیں ان کو اپنے محبوب سے محبت ہوگی اپنے رسول سے محبت ہوگی اگر واقعی تم کو اپنے محبوب رسول سے محبت ہے اپنے محبوب اس کو مانتے ہیں تو آپ کا بھی عمل یہ ہونا چاہیے کہ میرے رسول نے جس انداز سے اپنے زندگی گزاری اس میں سے کچھ چیزیں آپ سیکھ لیجئے کچھ چیزوں پر عمل کرنے کا ارادہ کر لیجئے اور جو گزر رہا ہے سال اس میں جو بھی ہم نے کیا ہے اللہ کے سامنے کہیے کہ مولا مجھے معاف کر دیجئے آپ معافی تو مانگ کے دیکھو معاف کرنے والا بڑا ہے مگر یہ عہد کر لینا معافی کے معنی یہ ہے کہ توبہ کرنے کے معنی یہ ہے کہ توبہ کر لیے کے بعد آئندہ اس عمل کو نہ کرے آپ بھی عہد طے کر لیجئے اللہ مدد کرے گا مگر میں یہ گزارش کروں گا اس دن جتنے چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں پوری دنیا میں جو بھی عمل ہوتا ہے وہ اللہ کو ناپسند ہے اور اللہ کو ناپسندیدہ عمل اگر ہم کریں گے اللہ کے پاس ہم کیا منہ لے کے جائیں گے اس لیے میرے عزیز بھائی نوجوانوں اور عزیز بزرگوں آپ لوگوں سے میری ادبن گزارش ہے نشہ آور چیزوں سے احتیاط کیجئے یاد رکھیے نشے کو میرے رسول نے منع کیا ہے اور ایسے چیز کو آپ استعمال کر کے اپنا ہوش کھو دیتے ہیں اور آپ سے ایسے عمل سرزد ہوتے آتے ہیں جو آپ کے رسول کو پسند نہیں ہے آپ کے محبوب رسول کو پسند نہیں ہے تو میری گزارش آپ سے اتنی ہے کہ گزشتہ سال جو آنے والا 23 ہے تو 22 میں ہم نے کیا اچھائی کی کیا برائی کی ذرا غور کر لو اگر غور کر لیں گے تو ہماری اچھائیاں کم نظر آئیں گے برائیاں زیادہ نظر آئیں گے توبہ کرو اور اللہ سے عہد کر لو کہ آئندہ سال جو رہیں گے ہم انشاءاللہ اللہ میاں کی اطاعت میں گزاریں گے رسول کی اطاعت میں گزاریں گے ہر وہ چیز جو حرام کر دی گئی ہے ہم اس سے احتیاط کریں گے یاد رکھو میرے بھائی
आज दुनिया पूरी अपने को देख रही है। अगर हम सब मिलकर अहद कर ले कि हम सब पांच वक्ता नमाजी बन जाएंगे, हम सब अल्लाह से मदद करने मदद देने वाले बन जाएंगे, तो इंशाल्लाह जो हमारे लिए नफरत के बिंदु रहे हैं वो हमारे लिए मोहब्बत का मामला नजराना पेश करेंगे। शर्त यह है अपने मौला को राजी करो। अगर उस दिन कुछ करना भी है, आपको जश्न मनाना है, अपने जश्न मनाओ। कैसा बनाओ? अपने गुनाहों को याद करो और मालिक के हकीकी के सामने झुक जाओ और कहो मौला अब साल जो आ रहा है मैं इसमें तेरी इताअत के साथ गुजारूंगा, तेरी फरमाबरदारी के साथ गुजारूंगा। ये नशा अच्छा है बजाय ये वो नशे के जो वक्त ही आपको तेरी इताअत के साथ गुजारूंगा, तेरी फरमाबरदारी के साथ गुजारूंगा। ये नशा अच्छा है बजाय ये वो नशे के जो वक्तिया आपको मिलता है, वक्तिया नशा रहता है। वक्तिया बुराई करते हैं मगर आमाल नामे में हमेशा वो लिखा जाता है। मैं आपसे अदबन गुजारिश करता हूँ और मेरी बहनों से, मेरे बच्चियों से, मेरे भाइयों से, वो चीजों से बचिए जो अल्लाह ने मना किया है। ये नशे की चीजें इस्तेमाल करना, आवारा गर्दी करना, मोबाइलों पे गलत पिक्चर देखना, मोबाइलों के अंदर गलत अमल को करना, ये सब चीजों को अल्लाह नापसंद करता है। इसलिए आइंदा साल आपको मिल तो रहा है, मेरे को भी मिलेगा इंशाल्लाह, हम सबको मिलेगा तो सही, लेकिन हम रहेंगे नहीं रहेंगे आइंदा साल 23 तो मुकम्मल कर लिए, 23 में हम रहने की क्या गारंटी है? फिर 23 में रहे तो 24 में रहने की क्या गारंटी है? इसलिए मेरे भाई जो वक्त है वो वक्त पे तौबा कर लो, अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह को मना लो। और ये जश्न 31 का जो बनाते हैं, तौबा और इस्तिगफार करो, अल्लाह के सामने झुको, अल्लाह को राजी करने में वक्त निकालो। ये दोस्तों में, ये अजीज, ये तफरी गाहों में ये जो चीजें हो रही है ये अल्लाह को पसंद नहीं है। अल्लाह के अजाब मुसलसिल हमको आ रहे हैं, इशारे दे रहे हैं कि अभी वक्त है, आ जाओ, मैं तुम्हारी तौबा कबूल करने के लिए तैयार हूँ। आइए हम भी तौबा करेंगे, हम भी इरादा कर लेंगे कि हम 31 को कोई जश्न नहीं मनाएंगे बल्कि आमाल को अपने दुरुस्त करने का अहद करेंगे। अल्लाह मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।